ओकाड़ा के बाबा गड़े शाह के पास भी ऐसा ही एक मकर और फरेब था, जिसके जरिए वो कोरे कागज पर कोई भी तहरीर उभार लेता था। लेकिन सवाल ये था कि आया वो कोई खास किस्म का कागज इस्तेमाल करता था जिसे गर्म तेल में डालने पर उस कागज की तहरीर या नुकूश वाज़े होते थे, या फिर तेल में ऐसी कोई चीज शामिल थी जो कागज पर नुकूश बना देती थी। चक्कर क्या था जिससे ये लोगों को चक्कर दे रहा था? जब थोड़ी सी तहकीक के बाद हम इसके फरेबी करतब की हकीकत को पा गए, तब हमने इस जाली आमिल को बेनकाब करने के काम का आगाज किया। हमें सबसे पहले अपने नुमाइंदों को साइल बनाकर इसके पास भिजवाना था ताकि वो इसके तरीक़ा वारदात को रिकॉर्ड कर सकें। तभी तो हम इसके सामने इसे झुटला सकते थे। सीधा जाते तो वो कभी मानता ही ना कि वो कड़ाही में तेल डालकर कागज पर कोई नक्श उभारने का काम करता है। सो हमने अपने मकामी नुमाइंदों को झूठ मूठ के मसाइल बताकर इस झूठ मूठ के बाबे के पास भेजा। बाबा गड़े शाह ने वही किया जो वो अपने पास आने वाले हर शख्स के साथ करता था। बाबे को गया कि वो आना 7 बकरे दिवाए 7 आदमियां करवाए 2 इसने दिते सी 6 महीने ठीक रही थे फिर होना कढ़ाई खाली कागज साफ है ना वो मसले सुनने के बाद उसने एक कोरा कागज लिया, अपने नीम पुख्ता डेरा नुमा मकान के सहन में चूल्हा जलाया और उस पर एक कड़ाही में तेल गर्म करने लगा। कुछ देर बाद उसने वो कोरा कागज गर्म तेल में डाल दिया। तेल जब गर्म हो गया तो इस बाबे ने अपने पाँव की एड़ी से कागज को तेल में घुमाना शुरू कर दिया और फिर देखते ही देखते कोरे कागज पर कुछ आड़े तिरछे नक्श उभरने लगे। पापा जी काले देने या नूरी देना? काले अब हमारे पास बाबा गड़े शाह की हेरा फेरी रिकॉर्डिंग की शक्ल में मौजूद थी। अब अगर हम इसके सामने जाते और यही काम इसके सामने करके दिखाते तो और भी लुत्फ आता। इस मकसद के लिए हमने सादा कागज पर नजर ना आने वाली तहरीर गर्म तेल में डालकर वाज़ेह करने की इस शोबदाबाजी की अच्छी खासी मशक की। बाबा गड़े शाह के पास जाने से पहले भी ओकाड़ा शहर से बाहर हाईवे पर मौजूद एक रेस्टोरेंट पर हतमी मशक की गई और इसे कैमरों पर रिकॉर्ड भी किया गया ताकि बाद में देखने वालों को अंदाजा हो सके कि असल में ये कारस्तानी होती कैसे है। हाईवे के इस रेस्टोरेंट पर कैमरे के सामने की जाने वाली मशक में हम आपको सिर्फ कागज को उबलते हुए तेल में डालने और उसके बाद उस कागज में उस तहरीर के उभरने के मनाजिर दिखाते हैं जो हमने कुछ ही देर पहले कागज पर लिखी थी। लेकिन इस तरह और इस चीज से कि कागज पर कुछ भी लिखा हुआ नजर नहीं आता था तावक्त ये कि उसे खोलते हुए तेल में ना डाल दिया जाए। हमने इस पर किस मवाद से और किस तरह से लिखा ये आपको बाबा गड़े शाह को पकड़ने के बाद बताएंगे। जनाब अंतर मंतर जंतर छू ये कागज है और इस कागज पे आप देख सकते हैं कि बज़ाहिर बादियों नजर में कुछ नजर नहीं आ रहा है कि इस पर कुछ लिखा हुआ है, लेकिन हमने इस पर एक तहरीर लिख रखी है। और अब वही ट्रिक जो पीर साहब करते हैं, यानी उस कागज को जिस पर उन्होंने पहले से कुछ ना कुछ लिख रखा होता है आड़ा तिरछा, उस कागज को गर्म तेल में डालते हैं और जो मरीज या साइल उनके सामने आता है वो देखता है कि उसके खिलाफ किसी ने जो तावीज़ किए थे वो बरामद हो गए। सो हम आपको सिर्फ तजर्बे के तौर पर दिखाते हैं कि जो हमने तहरीर इस पर लिखी थी उसे जब तेल में डालेंगे तो वो नक्श किस तरह से नमूदार होगा। आइए ये जनाब तहरीर हमने लिखी थी जो कि आम तौर पर आम आंख से नहीं देखी जा सकती थी कागज पर, लेकिन जैसे ही इसे गर्म तेल में डाला गया
ٹیم سریام زندہ باد کی یہ تحریر ابھر کر سامنے آ گئی. اب چلتے ہیں جعلی پیر صاحب کے پاس. مکمل تیاری اور کاغذ والے کرتب پر مکمل عبور حاصل کرنے کے بعد ہم اوکاڑا شہر کے نواح میں فیصل ٹاؤن چک 54/2 میں واقع بابا گڑے شاہ کے ڈیرے پر پہنچے. ہمارے نمائندے سائل بن کر اس وقت بھی اس کے پاس موجود تھے. کسی بھی کارروائی سے پہلے ہم اپنے نمائندوں کو متعلقہ شخص کے پاس اس لیے بھجواتے ہیں تاکہ وہ اس کی موجودگی کے بارے میں ہمیں حتمی خبر دے سکیں. اس شعبدہ باز فراڈی عامل کے خلاف قانونی کارروائی کے لیے ہمیں پولیس کی معاونت بھی حاصل تھی. ہمارا منصوبہ یہ تھا کہ ہم بابا گڑے شاہ کے سامنے جا کر ایسا ظاہر کریں گے جیسے ہم اس کی کرامت کا سن کر اس کا انٹرویو ریکارڈ کرنے آئے ہیں، اور اس سے کہیں گے کہ یہ ہم میں سے کسی کا بھی حساب لگا کر کورا کاغذ گرم تیل میں ڈال کر دکھائے کہ کیا اس پر کوئی تحریر ابھرتی ہے یا نہیں. ہمارا خیال تھا کہ شاید یہ عامل باتوں میں آ کر ہمارے سامنے اپنا کرتب اور شعبدے بازی کر کے دکھا دے گا، جس سے اسے جھٹلانا اور شرم دلانا اور بھی آسان ہو جائے گا. السلام علیکم جی، کیا حال ہے آپ کا؟ جی ٹھیک. کیا نام ہے آپ کا؟ علی قطار شاہ. علی قطار شاہ. اچھا، یہ ہم کراچی سے ہم نے سنا ہے آپ کے بارے میں کہ یہ آپ کے پاس کوئی ایسا عمل ہے کہ جس سے یہ تعویذ ظاہر ہو جاتے ہیں. جی ہاں جی، تو ذرا ہمیں بتائیں گے یا کچھ کر کے دکھائیں گے کہ کیسے ہوتا ہے یہ عمل ہے پڑھائی سے. اچھا جی جی. اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو بندہ آپ کے پاس سائل آیا ہے اس پہ جو تعویذ اگر کسی نے کیے ہیں وہ ظاہر ہوتے ہیں؟ جی جی انشاءاللہ. اچھا، تو کوئی کر سکتے ہیں کچھ ایسا ہمیں دکھا سکتے ہیں کیسے کرتے ہیں یہ عمل؟ جی اللہ پاک مہربانی اگر آپ مہربانی کریں ذرا دکھا دیں ہمیں تو ذرا لوگ بھی دیکھیں گے. یہ تیل گرم ہوگا؟ جی. اچھا، جس سے ہوندے نا تویز وہ نکل آندے ہیں. ٹھیک ہے. جس سے نہیں ہوندے نہیں. اس پہ نکلے ہیں پہلے تعویذ؟ نہیں نکلے. اچھا، اس تیل کو جی گرم بھی کریں گے؟ جی. بیوی کیا مسئلہ کیا ہے آپ کو؟ پسند کی شادی کروانی. ہاں جی، پسند کی شادی. پسند کی شادی. انہوں نے نہیں کوئی ہے ساڈے جو کہ ہم تھوڑا علم دے نال اسی چاہنے ہیں کہ کراچی میں تھوڑا زیادہ دیکھیے رہتی تھوڑے عمل بھی. بابا گڑے شاہ ہماری توقع سے زیادہ چالاک اور ہوشیار نکلا. اس نے ہمارے کہنے پر معمول کے مطابق صحن میں پڑے چولہے کو جلایا، اس پر ایک کڑاہی میں تیل کو گرم کیا اور ایک ایسا کاغذ جو اس کا نام نہاد جادوئی کاغذ نہیں تھا اسے گرم تیل میں ڈال کر پیر کی ایڑی سے مسلنے لگا. ہمیں حیرت اس وقت ہوئی جب کافی دیر گزر جانے کے باوجود کاغذ ویسے کا ویسا ہی کورا رہا جیسا گرم تیل میں ڈالنے سے پہلے تھا. بابا گڑے شاہ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ دال میں کچھ کالا ہے، اسی لیے اس نے اپنا مخصوص تیار شدہ کاغذ تیل میں نہیں ڈالا تھا. لیکن کوئی بات نہیں، اس کی اس شعبدے بازی کی ویڈیو تو ہمارے پاس موجود تھی. ساری ٹیم دے وچوں کسی یا کسی نے تویز ہوئے ہون تے حساب کرنا کسی نے ہوئے تو پھر ہی ہے نا بچے نو کوئی نہیں تو انہاں بچے دے نکلے. ہاں جی، وہ تو دس رہے نکلے. سمجھ اسی وہی چاہ رہے نا کہ کیمرے تے بھی آ جانا ذرا کہ دنیا دیکھے نا کہ انہاں دے نکلے سی، لیکن جنہاں دے ہون اون دے نکل دے جنہاں دے نہ ہون نہیں. ٹھیک ہے، تو ساڈے وچوں نہیں کوئی مسئلہ کہ تھوڑی کوئی عمل کرنا لگے گا؟ نہیں سر. یہ تعویذ نکلتے کیسے ہیں؟ اس میں پڑھائی دے ذریعے. ہاں جی، نقش ظاہر ہو جاتا ہے. جی جی سر. اچھا جی. تو پڑھتے کیا ہے کچھ بتا سکتے ہیں آپ؟ جی درود پاک، علم شریف، کل شریف. ذرا سنا دیں گے ذرا کہ کیسے پڑھتے ہیں؟ جی پرندہ سبحان اللہ فی امان اللہ والحب اللہ سمت، یا کریمہ کرم کر، یا حریم رحم کر، سخت دل کو نرم کر،
بے ایمان کو غرق کر، میری مشکل حل کر۔